अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सारी बहनें खैरियत से होंगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको आफ़ियत में, खैर में, ईमान की बेहतरीन हालत में रखे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सब से राज़ी हों। अल्लाहुम्मा आमीन। इंशाअल्लाह दुआ करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना वज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा वफ़िक़ना लिमा तुहिब्बु व तर्दा अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। आप सबको अगेन अहलन व सहलन मरहबन सूरतुल क़ियामा। आज हमारा नेक्स्ट डे है। अल्लाह अल्लाह ताला वक्त में बरकत दे और हम जो आयत कवर करेंगे अल्लाह ताला उसमें आसानी का मामला कर दे। हमने कल बात की थी नफ्स से, जिसे कहा जाए 3 तरह के नफ्स की ना। और मुझे उम्मीद है कि आपने गौर व फिक्र किया होगा कि एक मोमिन का नफ्स कौन सा नफ्स होता है, क्या अम्मारा होता है या लव्वामा होता है या फिर नफ्स मुतमइन्ना है। तो मुझे और आपको अपने नफ्स को नफ्से मुतमइन्ना बनाना है। कल मैं एक वाक़या छोटा-सा पढ़ रही थी तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूँ ना। मैंने सोचा कि क्योंकि बाज़ औक़ात ये होता है कि हम दुनिया में इतना ज़्यादा जिसे कहा जाए गुनाहों में इंडल्ज होते हैं कि पता ही नहीं चलता कि क्या-क्या गुनाह ज़िंदगी में करके जा रहे हैं। तो अगर नफ्स मलामत नहीं करता, इतने बड़े-बड़े ब्लंडर्स ज़िंदगी के अंदर हैं, गुनाह हैं, तो इसका मतलब है कि इस कुरान के नूर के साथ आपको ताल्लुक़ जोड़ने की है ना। तो मैं एक वाक़या पढ़ रही थी जो कि सच्चा ही था ना, कि मतलब एक तरह से बहुत ही आई ओपनिंग वाक़या था ना कि मतलब पहले ज़माने का ये वाक़या था कि एक बहुत ही रिच आदमी था और उस पर एक तरह की नज़ा की कैफ़ियत थी ना, जैसे मौत का जो वक़्त आता है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। आप देखिए कि ये कैफ़ियत से हर एक को दो चार होना पड़ता है ना। तो उस आदमी ने कुछ जिसे कहा जाए नसीहतें वगैरह की कि देखो तुम लोग आपस में अपने बच्चों से कहा कि तुम आपस में भाई बहन बन के रहना, आपस में लड़ना नहीं, है ना। और यकीन दहानी कराए कि तुम आपस में मिलजुल कर रहोगे और मेरी वसीयत पर अमल करोगे। अब क्या हुआ कि जब बाप की मौत आ गई ना, यानी बाप को इंतकाल हो गया, तो उसके बाद क्या हुआ कि उसकी जो तदफीन का इंतज़ाम किया जाता है, सब मसरूफ़ हो गए, नमाज जनाजा पढ़ी और फिर सब जिसे कहा जाए बाप को कब्रिस्तान की तरफ लेके चल पड़े और फिर उनको दफन किया। कब्रिस्तान से निकल आने के बाद जो एक बेटा था ना बड़ा वाला, वो कहने लगा कि बाप की कब्र में वो दोबारा दाखिल होना चाहता है। अब सोचिए, बाप को दफना दिया है लेकिन बाप की कब्र में वो दोबारा दाखिल होना चाहता है ताकि इत्मीनान कर सके कि बाप की जो तदफीन है वो सही हुई है या नहीं। फिर वो किबला रुख हो गया। आप देखिए कि वो किबला रुख होता है और उन्होंने इजाज़त दे दी भाई कि चलो ठीक है, ये अपनी बाप की कब्र में जिसे कहा जाए दोबारा जाना चाहता है और देखना चाहता है। अब देखिए कि अब हुआ ये कि वो दोबारा चला गया, सब लोग जिसे कहा जाए मतलब वापस आ रहे हैं। अब क्या हुआ, ये बेटा 15 मिनट से ज़्यादा देर तक जब 15 मिनट्स हो गए तो ये बेटा निकला नहीं कब्र से ना। अब लोग परेशान हो रहे हैं कि क्या बात है कि ये जिसे कहा जाए कि इस तरह से मतलब कब्र में गया है और अब तक निकला नहीं। तो भाइयों को बड़ी परेशानी होने लगी। उनमें से एक कब्र में उतरता है और देखता है कि वो वहाँ क्या कर रहा है। अचानक उसका भाई अपने बाप के पहलू में मरा हुआ पड़ा था। अल्लाहु अकबर! ये मामला इतना अजीब नहीं है, लेकिन बड़ी ताज्जुब ख़ेज़ बात है। आप देखिए, जैसे आप मालूम ज ज एक होता है ना कि आप जाते हैं कब्र के अंदर, उतरे और देखा कि जो भाई अपने बाप की तदफ़ीन को देखने जा रहा है कि सही से हुई कि नहीं हुई है, देखा कि वो तो मरा हुआ है। वो इस हालत में पाया गया कि उसने अपने बाप का कफ़न उतार कर उसका हाथ बाहर निकाला हुआ था और वो बाप की जो एक ममलूका एक इमारत थी ना, उसके कागज़ात पर उसका अंगूठा लगा रहा था। आप सोचिए, ये दुनिया कितनी धोखे का सामान है ना।
आप देखिए कि ये दुनिया कितने धोखे का सामान है, कि आपने देखा कि यानी वो इस मकसद से नहीं उतरा था कि वो बेसिकली कि अपने बाप की तदफीन को सही तरीके पर देख सके। वो इस मकसद से उतरा था कि वो देखना चाहता था कि जैसे वो चाहता था कि जो बाप की इतनी बड़ी इमारत है, ऑफ कोर्स उसके हकदार तो बहुत सारे लोग होंगे, लेकिन वो बाहर निकला और बाप की ममलूका एक इमारत के कागजात लेकर गया था और बाप का कफन से, और जिसे कहा जाए हाथ बाहर निकाला, यानी उसका उसका खोला, उसने उसका हाथ बाहर निकाला जिसमें उसको रैप अप किया गया था, और फिर उस हाथ को निकाल के उसका अंगूठा निकाल के उसने क्या किया, उसने जैसे कहा जाए उस पर स्टैंप लगाई। अल्लाह अकबर। अब देखिए कितना अजीब ये वाकया है ना। और उसने इस तरह से बाप का कफन खोला और इस तरह से उसके कॉन्ट्रैक्ट्स पर उंगली रखी ताकि बाप की तरफ से रजामंदी का झूठा सा परवाना हासिल कर सके, इससे पहले कि वो कब्र से बाहर निकलता, उस इमारत से फायदा हासिल करता। मलकुल मौत आ गए, हाँ, और उसके बाप के पहलू में ही उसको मार डाला। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम। इंसान को नहीं पता चलता कि इंसान ग्रीडीनेस में किस कदर आगे चला जाता है। तो ये नफ्स कौन-सा है अम्मारा, कि इंसान को जिसे कहा जाए कि मरने के बाद भी इंसान किस तरह से कब्र में उतर कर हेरा-फेरी करना चाहता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको बचा ले। और अपने नफ्स को देखिए कहाँ-कहाँ हमारे अंदर जैसे कहा जाए इस तरह की चीज़ें हैं। आप सोचिए कोई ज़हन में ला सकता है कि अपने बाप के लिए उतरे और फिर झूठ बोल के और इस तरह से उस इमारत का के लिए जो कागज़ात हैं उस पे स्टैम्प लगवा के और बाहर आ जाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आसानी का मामला करे और अपने हमारे नफ्स को नफ्स मुतमइन्ना बनाए ताकि मलामत तो हो। हमें नहीं पता वो कौन-सी साँतें कि जब इंसान इस दुनिया से चला जाए तो हमेशा कदम को फूँक-फूँक कर रखे। इसीलिए आगे आज क़यामत की बात की जा रही है। क्या होगा उस दिन? यसअलु अय्याना यौमुल क़ियामा। वो पूछता है कि कब आएगा क़यामत का दिन? अब मुशरिकीन मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल तंज़िया तौर पर पूछते थे, एक टॉन्ट करने के लिए। ये उनकी कोई तफ़सील जानने के लिए नहीं नहीं होता था, इस्तिफ़सार के लिए नहीं होता था, बल्कि इनकार के लिए होता था, मज़ाक उड़ाने के लिए होता था। ये सवाल जिसे कहा जाए इस्तेज़ा के तौर पर होता था, क़यामत को हल्का जानने के लिए होता था। अब ये देखिए सवाल और जवाब का यही जो स्टाइल है, वो सूरतुल जिसे कहा जाए किसमें अज़्ज़ारियात के अंदर भी मेंशन किया गया है। यसअलूना अय्याना यौमुद्दीन यौम हुम अलन नारी युफ्तनून। वो पूछते हैं कि कब आएगा वो जज़ा और सज़ा का दिन, जिस दिन ये लोग आग के ऊपर सेंके जाएँगे। और वो ये सवाल इसलिए करता है कि अपने अपने कायल ना होने को ज़ाहिर कर दे। यानी मुराद है कि वो क़यामत के बारे में कायल होना ही नहीं चाहता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत से मकामात पर इस जिसे कहा जाए मतलब बहुत से मकामात पर इन जुटलाने वालों के हवाले से दलील दी है। अल्लाह ताला सूरह यूनुस में फरमाते हैं व यक़ूलूना मता हाज़ल वअदु इन कुंतुम सादिक़ीन। और वो कहते हैं कि ये वादा कब पूरा होगा अगर तुम सच्चे हो, क्योंकि मानना नहीं चाहते थे ना। सूरतुल मुमिनून में भी आता है हैहाता लिमा तुअदून इन हिया इल्ला हयातुना दुनिया नमूतु व नहया व मा नहनु बिमबऊसीन। बईद है, बिल्कुल ही बईद है जो तुम वादा दिए जाते हो, नहीं है मगर हमारी दुनिया की जिंदगी, हम यहीं मरते और जीते हैं और हम हरगिज़ उठाए जाने वाले नहीं हैं। जब इस तरह की फीलिंग्स होगी तो कौन है जो नेक अमल करेगा। बनी इसराइल में भी आता है अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं वक़ालू अइज़ा कुन्ना इज़ामा व रुफ़ाता अइन्ना लमबऊसून ख़ल्क़न जदीदा क़ुल कूनू हिजारतन औ हदीदा। क्या कहा जा रहा है? और उन्होंने कहा कि क्या जब हम हड्डियाँ और रेज़ा-रेज़ा हो जाएँगे तो क्या यकीनन हम नई पैदाइश पर दोबारा ज़रूर उठाए जाने वाले हैं। आप कह दें तुम पत्थर या लोहा भी हो जाओ या कोई और मखलूक जो तुम्हारे दिलों में इससे भी बड़ी हो, तो जल्द ही वो कहेंगे कौन है जो हमें दोबारा पैदा करेगा। आप कहते हैं वही ज़ात जिसने तुम्हें पहली बार पैदा किया। तो तुम जल्दी तो क्या होगा, तो जल्दी वो आपके सामने ताज्जुब से सर हिलाएंगे और कहेंगे तो ये कब होगा। आप कह दीजिए उम्मीद है कि वो करीब हो। कुल असा अन यकूना करीबा। इसी तरह सूरह मुल्क जो आप हर रात
सोने से पहले पढ़ते हैं, उसके बारे में भी आता है वयक़ूलून मता हाज़ल वअद इन कुंतुम सादिक़ीन कुल इन्नमल इल्मु इंदल्लाहि व इन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन फलम्मा रअवहु ज़ुल्फ़तन सीअत वुजूहुल लज़ीना कफ़रू व क़ील हाज़ा लज़ी कुंतुम बिही तद्दऊन। और वो कहते हैं कि अगर तुम सच्चे हो तो ये वादा कब पूरा होगा? किसका? कौन-सा वादा? क़यामत का। कह तो वो यकीनन उसका इल्म तो सिर्फ़ अल्लाह ताला के पास है और हकीकतन मैं तो खुल्लम-खुल्ला डराने वाला हूँ। बस जब वो उसको करीब से देखेंगे, किसको? क़यामत को, अपनी मौत को, उनके चेहरे बिगड़ जाएँगे जिन्होंने कुफ़्र किया और कहा जाएगा, यही है वो जिसको तुम माँगा करते थे। तो क्या होगा? जो लोग क़यामत को झुठला रहे हैं तो बता दिया गया कि कैसे आ जाएगी और क्या उसकी निशानी है फ़इज़ा बरिक़ल बसर। क्या होगा फिर जब दीदे पथरा जाएँगे, हुँ? या जब निगाहें चुंधिया जाएँगी, फिर जब आँखें पथरा जाएँगी, यानी जब क़यामत बर्पा होगी तो खौफ़ और दहशत की वजह से आँखें पथरा जाएँगी। ऐसी दहशत का दिन है। अल्लाहू अकबर! दुनिया में कोई ज़लज़ला आता है, कोई भी एटम बम बम फटता है, कोई भी जिसे कहा जाए मतलब किसी तरह के भी डिज़ास्टर्स आते हैं, इंसान की आँखें फटी के फटी रह जाती हैं। ये तो दुनिया के मामूली से झटके हैं। कल क़यामत का ऐसा झटका नहीं, वो तो उसको तो मैं और आप इमेजिनेशन में ला ही नहीं सकते। तो खौफ़ और दहशत की वजह से आँखें पथरा जाएँगी। ये जो वर्ड आ रहा है ना बरिक़ल बसर, इसके लुग़वी मायने होते हैं बिजली की चमक से आँखों का चुंधिया जाना और अरबी मुहावरे में ये अल्फ़ाज़ इसी मायने के लिए मख़सूस नहीं है, बल्कि ये खौफ के लिए भी आता है, हैरत के लिए भी आता है, किसी अचानक हादसे से दो-चार हो जाने की सूरत में भी आता है कि इंसान किसी हादसे को देखकर हक्का-बक्का रह जाए और उसकी निगाह उस परेशान-कुन मंज़र की तरफ जम कर रह जाए। होता है ना कोई हादसा आप देखते हैं, आप एकदम किसी और ज़िंदगी में चले जाते हैं, आपका माइंड कुछ देर के लिए एकदम से हक्का-बक्का रह जाता है, आप एकदम स्टिल हो जाते हैं। मतलब उस मंज़र को देख रहे होते हैं जो सामने आपको नज़र आ रहा होता है, तो उसके लिए भी ये बरिक़ुल बसर का वर्ड आता है और इस मज़मून को अल्लाह ताला ने सूरह इब्राहीम आयत नंबर 42 एंड 43 में भी बयान किया है। वला तहसबन्नल्लाह गाफ़िलन अम्मा यअमलु ज़ालिमून इन्नमा युअख़िरुहुम लियौमिन तशख़सु फ़ीहिल अबसार। और आप अल्लाह ताला को हरगिज़ गाफ़िल ख़याल ना करें उससे जो ज़ालिम करते हैं। बिलाशुबा अल्लाह ताला उन्हें उस दिन के लिए ढील दे रहा है। आप देखिए अल्लाह की जो मोहलत मिली है ना ज़िंदगी, ये ज़िंदगी की मोहलत है, ये क्या है? ढील है ना, जिसमें निगाहें पटी फटी के फटी रह जाएँगी। इस हालत में कि तेज़ दौड़ने वाले अपने सरों को ऊपर उठाने वाले होंगी। इनकी निगाह उनकी अपनी जानिब ही नहीं लौटेगी और इनके दिल खाली होंगे। अजीम खौफ, दहशत की वजह से दिल जोर जोर से धड़क रहे होंगे और लोगों की आंखें फटी के फटी रह जाएंगी। अब देखिए ना, ये खौफ और ये दहशत इंसान का सुकून छीन लेते हैं, इंसान के अंदर एक हलचल मचा देते हैं। अल्लाह ना करे कि इसी तरह की कितनी सिचुएशन है जिसमें बहुत सारे लोग गुजरते हैं और आप देखिए कि इंसान को वो वाकया कभी नहीं भूलता है। अल्लाह ना करे कोई कार एक्सीडेंट हुआ हो, कितने दिन तक आपकी वो दहशत और खौफ और उन उन आपका दिल नहीं चाहता कि अब आप गाड़ी ड्राइव करें ना, आपको ये खौफ काफ़ी दिन तक रहता है। इसीलिए अगली आयत में बताया कि मज़ीद क़यामत की निशानी हुआ खसफ़ल क़मर और चाँद बेनूर हो जाएगा। उसका दूसरा मफ़हूम ये है कि चाँद सूरज के अंदर धँस जाएगा। आज तो आपको नज़र आता है ना कि चाँद रात में तुलू होता है ना? और सूरज दिन में। तो लेकिन क़यामत के दिन क्या होगा? चाँद सूरज के अंदर धँस जाएगा। उस चाँद की रोशनी ताकत ज़ाइल हो जाएगी, चाँद गहन में आ जाएगा। आपने पढ़ा है ना सूरज गहन, चाँद गहन, तो चाँद गहन में आ जाएगा और उसका नूर छिन जाएगा और क्या होगा? वजुमिया शम्स वल कमर और सूरज और चाँद को जमा कर दिया जाएगा। अल्लाहू अकबर! इमेजिनेशन में लाइए क़यामत के दिन की फीलिंग कैसा-कैसा होगा। जब से अल्लाह ताला ने उनको पैदा किया, याद रखिए कभी भी वो चाँद और सूरज इकट्ठे नहीं हुए। अल्लाह ताला क़यामत के
دن ان کو جمع کرے گا، چاند گہنا جائے گا اور سورج پہ نور کر دیا جائے گا، اور ان دونوں کو آگ میں پھینک دیا جائے گا تاکہ بندے دیکھ لیں کہ چاند اور سورج بھی اللہ تعالیٰ کے مسخر ہے، تاکہ جو لوگ ان کی عبادت کرتے تھے وہ دیکھ لیں کہ وہ جھوٹے تھے۔ آج تو وہ آگ میں پھینک دیے گئے آج تو سورج چاند سمیت تمام جسے کہا جائے جتنے بھی اللہ تعالیٰ کے جو گلیکسیز ہیں، نظام ہے، یہ ایک گریوٹی کے تحت، اپنے قانون کے تحت اپنے اپنے آربٹس میں گھوم رہے ہیں۔ لیکن جب یہ نظام ڈھیلا پڑ جائے گا، یہ سسٹم ڈھیلا پڑ جائے گا، تو تمام آربٹس اپنے آپس میں ٹکرا جائیں گے، اور یہ کب ہوگا؟ قیامت کے دن سورج اور چاند کو لپیٹ کر اکٹھا کر دیا جائے گا۔ والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها، قسم ہے سورج اور اس کی دھوپ کی، اور چاند کی جب اس کے پیچھے آئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن سورج اور چاند دونوں تاریک یعنی بے نور ہو جائیں گے۔ عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن سورج نزدیک کیا جائے گا یہاں تک کہ 1 میل پر آ جائے گا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ اپنی اپنی اعمال کے مطابق پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے۔ دیکھیے، کل جو چیز بچائے گی وہ اللہ کی رحمت ہے، لیکن آپ کی جو اعمال ہیں نا، وہ ڈٹرمن کریں گے کہ آپ جنت والے ہیں یا نعوذ باللہ جہنم والے ہیں۔ تو یہی کہا جا رہا ہے لوگ اپنے اپنے اعمال کے مطابق پسینے میں ڈوبے ہوں گے۔ کوئی تو وہ ہوگا جو اپنے پسینے میں ٹخنوں تک ڈوبا ہوگا، کوئی ان میں سے نفس پنڈلی تک، کوئی ان میں سے اپنے گھٹنوں تک، کوئی ان میں سے اپنے سینین تک، ہپ تک، کوئی ان میں سے پہلو تک، اور کوئی ان میں سے اپنے کندھوں تک، اور کوئی ان میں سے اپنی گردن تک، اور کوئی ان میں سے اپنے منہ تک اپنے پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا۔ اب سوچئے پسینہ کتنا گندا لگتا ہے نا، ذرا سا زیادہ پسینہ آئے تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ شاور لے لینا۔ تو آپ سوچئے اپنے اپنے اعمال کے مطابق جیسے اعمال اچھے ہوں گے تو اتنا ہی کم پسینہ، جتنا زیادہ جسے کہا جائے برائی ہوگی تو انسان اتنا زیادہ اس کو کہتے ہیں نا، زیادہ اگر آپ کو گھبراہٹ ہوتی ہے تو ٹھنڈے پسینے آنے لگتے ہیں، آپ کے ہاتھ سب کچھ آپ کے جسم کے اندر ایک دم شیورنگ سی ہوتی ہے، پسینہ چھوٹنے لگتا ہے انتہائی سرد موسم کے اندر بھی۔ تو یہ وہ کیفیت ہونے والی ہے کل ڈے آف دا ججمنٹ کے دن۔ اور انسان کیا کہے گا؟ یقول الانسان یومئذ این المفر، اس دن کہے گا بھاگنے کی جگہ کہاں ہے؟ تو بات تو یہی ہے، لا ملجا ولا منجا منک الا الیک، کوئی بھاگنے کی جگہ نہیں ہے کہ جہاں انسان بھاگ کر چلا جائے۔ اسی لیے رب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا استجیبوا لربکم من قبل ان یاتی یوم لا مرد له من اللہ ما لکم من ملجا یومئذ وما لکم من نکیر۔ اپنے رب کی پکار پر لبیک کہو، میں اور آپ کہیں لبیک، جو بھی اللہ تعالیٰ کا حکم آ رہا ہے لبیک کہیے کہ اللہ تعالیٰ میں حاضر ہوں، میں کروں گی آپ کے ہر اس احکام کو جو میں آج یعنی یہ جو رمضان کے سیشن میں سنوں گی۔ نیت کر لیجیے اللہ تعالیٰ آپ سے کروا لیں گے، تو لبیک کہیے اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک۔ تو قبل اس سے کہ وہ دن آئے جس کے اللہ تعالیٰ سے ٹلنے کی کوئی صورت نہیں، اس دن تمہارے لیے نہ کوئی جائے پناہ ہوگی اور نہ ہی انکار کی کوئی صورت ہوگی۔ الشورى آیت 47۔ آپ دیکھیے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ تین طریقے سے لوگوں کا حشر کیا جائے گا۔ ایک گروہ تو امید رکھنے والے ڈرنے والے ہوں گے، دوسرا ان لوگوں کا ہوگا جو 2 2 اور 3 3 اور 4 4 اور 10 10 ایک ایک اونٹ پر سوار ہوں گے، اور باقی لوگوں کو، اور باقی جو تیسرا گروپ ہے، باقی لوگوں کو ایک آگ جو ہے اکٹھا کرے گی، جہاں وہ آرام لیں گے وہیں وہ بھی آرام لے گی، اور جہاں سے وہ رات گزاریں گے وہ وہیں رات گزارے گی، اور جہاں وہ صبح کریں گے وہ بھی صبح کرے گی، اور جہاں وہ شام کریں گے وہ وہیں وہ بھی شام کرے گی، یعنی ان کو میدان حشر میں پہنچا دے گی آگ کے ساتھ۔ اللہ اللہم لا تجعلنا منہم۔ اللہ تعالیٰ ہمیں واقعی ان اعمال کی توفیق دے، کیونکہ کوئی جگہ ہے ہی نہیں کہ جہاں پہ میں اور آپ چھپ جائیں، کوئی عین المفر ہے ہی نہیں، بھاگنے کی جگہ ہے ہی نہیں۔ تو لہٰذا بجائے کہ ہم اس دن کا انتظار کریں جس وقت ہماری یہ کیفیت ہو، ابھی سے لبیک کہیں اللہ تعالیٰ کے حکموں پر۔ اسی لیے کہا کلا لا وزر، ہرگز نہیں، کوئی جائے پناہ کی جگہ ہے ہی نہیں، ہر کوئی پناہ کی جگہ ہی نہیں ہے، یعنی یہاں جائے پناہ کا کیا کام، یہاں تو نجات کی کوئی صورت ہی نہیں ہے۔
یہاں کوئی ایسی جگہ ہی نہیں ہے چھپ جہاں میں اور آپ چھپ سکے، جہاں مجھے اور آپ کو کوئی پہچان نہ سکے، ایسا ہوگا نہیں۔ اسی لیے آیا اِلیٰ ربک یومئذ المستقر، اس دن تیرے رب کے پاس ہی ٹھہرنے کی جگہ ہے، اس دن انسان سب رب کے پاس ہی ٹھہرے گا۔ اِلیٰ ربک یومئذ المستقر، اس دن تمام بندوں کا ٹھکانہ رب ہی کے پاس ہوگا، رب کے پاس سب کو ٹھہرایا جائے گا، کیوں؟ تاکہ سب کے اعمال کا حساب لیا جا سکے۔ اللہم حاسبنا حسابا یسیرا۔ ابن زید رحمہ اللہ نے فرمایا، اہل جنت کو جنت میں اور اہل جہنم کو جہنم میں ٹھہرایا جائے گا۔ اور اللہ تعالیٰ کا قول پڑھا، وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، اور یقیناً آخرت کا گھر ہی اصلی زندگی ہے۔ میں اور آپ اس زندگی کو بھول جاتے ہیں نا، تو یہ اصل زندگی ہے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے لو کانوا یعلمون، کاش وہ جانتے۔ سورہ العنکبوت آیت نمبر 64۔ اور پھر کیا ہوگا آخری بات، یُنَبَّأُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ، اور اس دن انسان کو بتایا جائے گا کہ جو کچھ اس نے آگے بھیجا اور جو اس نے پیچھے چھوڑا۔ اللہ ہم سب کو اس دن کی شرمندگی بے بندگی سے بچا لے۔ تو اس دن انسان کو پتہ چلے گا، بتایا جائے گا، قیامت کے دن تمام اعمال انسان کے سامنے ہوں گے، انسان کو اس کے پہلے وقت اور آخری وقت کے چھوٹے بڑے سب اعمال کی خبر دی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الکہف، وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا، اور جو بھی انہوں نے کیا تھا وہ سب اس کے سامنے پائیں گے، اور آپ کا رب کسی ایک پر ظلم نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ تھوڑی ظلم کرتا ہے، میں اور آپ اپنی جانوں پر گناہ کر کر کے، نافرمانی کر کر کے اللہ تعالیٰ کے غضب کو بھڑکاتے ہیں، تو ایسا نہیں ہوگا۔ ابن زید رحمہ اللہ نے یہ بھی خبر دی ہے، کیا کہ انسان کو خبر دی جائے گی جو اس نے عمل کرنے چھوڑ دیے، اور جو اس نے نہیں کیے، اللہ کی اطاعت کے جو کام اس نے چھوڑے اور جو آگے بھیجے، ہر خیر شر سے اس کو آگاہ کر دیا جائے گا۔ اور اسی طرح آپ سورہ الزلزال پڑھتے، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، اور جو ذرہ برابر بھی نیکی کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو بھی دیکھ لے گا، اور جو ذرہ برابر ایک پارٹیکل کے برابر بھی برائی کرے گا اللہ اس کو دیکھ لے گا۔ تو دماغ قدمہ و اخر کی چار میننگ ہے۔ ایک معنی تو یہ ہے کہ آدمی کو اس روز یہ بھی بتا دیا جائے گا کہ اپنی دنیا کی زندگی میں مرنے سے پہلے کیا نیکی کیا بدی کر کے اس نے اپنی آخرت کے لیے آگے بھیجا، اور یہ حساب بھی اس کے سامنے رکھ دیا جائے گا کہ اپنے اچھے یا برے اعمال کے کیا اثرات وہ اپنے پیچھے دنیا میں چھوڑایا ہے، اور جو اس کے بعد مدت دراز تک آنے والی نسلیں جو اس کے بعد مدت دراز تک آنے والی نسلوں میں چلتے رہے۔ دوسرا معنی یہ بھی ہے کہ اسے وہ سب کچھ بتا دیا جائے گا جو اسے کرنا چاہیے تھا اس دنیا کی زندگی میں، مگر اس نے کیا نہیں، اور جو کچھ نہیں کرنا چاہیے تھا مگر اس نے کر ڈالا۔ پھر اس کو یہ بھی بتایا جائے گا تیسرے معنی کہ جو کچھ اس نے پہلے کیا اور جو کچھ بعد میں کیا، اس کا پورا حساب تاریخ ڈیٹ وائز اس کے سامنے رکھ دیا جائے گا۔ اور چوتھا معنی یہ ہے کہ جو نیکی اور بدی اس نے کی وہ بھی اسے بتا دی جائے گی، اور جو نیکی یا بدی کرنے سے وہ باز رہا اس سے بھی اس کو آگاہ کر دیا جائے گا۔ کیسا دے دینا، سب کچھ سامنے لا کے رکھ دیا جائے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس دن کی تیاری کا موقع دے، اس دن کے لیے کچھ ہم بھیج سکیں، ورنہ تو کل آنکھوں کے سامنے جب کھولا جائے گا تو لا ملجا ولا منجا منک الا الیک، کوئی بھاگنے کی جگہ نہیں ہوگی، این المفر ہوگا نہیں۔ آج تو دنیا میں کوئی آپ کو کلاس کی دعوت دی جا رہی ہے، ٹھیک ہے آپ نہیں آتے تو ہو سکتا ہے کہ ایک موقع نکل گیا، آپ کل کی کلاس لے لیں گے، ہے نا؟ جب تک زندگی ہے مہلتیں ہیں، آپ استغفار بھی کر سکتے ہیں، آپ اللہ سے دوسری کلاس کے لیے اللہ سے دعا کر سکتے ہیں، لیکن وہاں پہ تو صرف ریگریٹ کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو آگے دیکھیں، ہر روز ڈیلی بیسس پہ اپنا محاسبہ کیجئے کہ آپ کیا کیا اللہ کے آگے بھیج رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسان کر دے۔ انشاءاللہ ہم چلتے ہیں حدیث کی طرف، جو کہ الحمدللہ
آج جو ہماری حدیث ہے وہ بہت ہی خوبصورت ہے، اور وہ کیا ہے انشاءاللہ اس کو دیکھتے ہیں۔ حدیث نمبر 2، قیامت والے دن بہترین سفارش عن ابی امامۃ الباہلی رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القیامة شفیعا لأصحابہ۔ سیدنا ابو امامہ باہلی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے قرآن پڑھو، کیوں؟ اس لیے کہ وہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کا سفارشی بن کر آئے گا۔ کیوں میں اور آپ قرآن پڑھ رہے ہیں؟ کیوں میں اور آپ اللہ کی آیات کو سیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ کل یہ ہمارے لیے سفارش بن کر آئے گا۔ تھوڑا سا اس کے لغوی معنی کو دیکھیے، اقرأوا قراء سے یہ ایک طرح سے حکم دیا جا رہا ہے، کسی بات کو کرنے کو کہا جا رہا ہے، اور اس لفظ کا جو اصل معنی ہوتا ہے جمع کرنا، یعنی ہر وہ چیز جسے آپ نے جمع کیا ہو اس پر قرات کا لفظ بولا جاتا ہے۔ اور دوسرا ورڈ دیکھیے شفیعن، کسی کے مطلوب کو حاصل کرنے میں اس کی مدد کرنے کو کہتے ہیں کہ فلاں نے فلاں کی سفارش یعنی شفاعت کی۔ آپ دیکھیں نا، شفیع کون ہوتا ہے؟ سفارش کرنے والا۔ تو آپ کیا یعنی بیسیکلی وہ مطلوب ہے، یعنی آپ کو جو چاہیے اس کو حاصل کرنے کے لیے جو آپ کی مدد کرتا ہے نا، اس کو کہا جاتا ہے شفیعن۔ اور اسی کو کہتے ہیں کہ فلاں نے فلاں کی سفارش کی یا شفاعت کی، لی اصحابہ، یہ صاحب کا لفظ ہے، کسی چیز کی مقارنت کے لیے آتا ہے، مقاربت کے لیے۔ مقارنت کا جو ورڈ ہے نا، یہ قرن سے ہے۔ قرن کا مطلب ہوتا ہے دوست، ساتھی۔ مقاربت جو بہت کلوز ہو، جو آپ کے بہت ہی قریب ہو، یعنی ہر وہ چیز جو آپ کے موافق ہو، آپ کے مطابق ہو۔ یاد رکھیں، انسان کس سے دوستی کرتا ہے؟ جس سے اس کا ذہن ملتا ہے نا۔ آپ دیکھتے ہیں کہ بعض اوقات آپ دنیا میں رہتے ہوئے اپنے سگے رشتوں کے ساتھ آپ کی وہ ذہنی ہم آہنگی نہیں ہو پاتی جو آپ کی اپنے دوست کے ساتھ ہو جاتی ہے۔ دنیا میں وہ روحیں، یاد رکھیے، جو اللہ تعالیٰ نے ہم سب سے عہد لیا تھا نا، جس کو عہد الست کہا جاتا ہے، تو وہاں پہ جو روحیں آپس میں ایک دوسرے سے ملی تھیں، رائٹ، تو وہ جب دنیا میں ایک دوسرے سے ملتی ہیں نا، تو وہ ایک دوسرے کو جسے کہا جائے اجنبی نہیں لگتی۔ کیوں؟ کیونکہ ان کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہماری پہلے ملاقات ہوئی ہوئی ہے۔ بعض اوقات اپنے پیارے آپ کو اسٹرینجر لگتے ہیں، اور بعض اوقات کوئی اجنبی بندہ جس سے آپ پہلی دفعہ ملاقات کرتے ہیں، اس کا آپ کے مطلب اس کا ذہن آپ کے ذہن کے ساتھ بہت جسے کہا جائے موافقت کرتا ہے، بہت کوآرڈینیشن ہے۔ تو یہاں پہ وہی صاحب ہوتا ہے جو بہت ہی آپ کا قریبی ہو، جو بہت ہی آپ کا جسے کہا جائے دوست ہو، یعنی جس کا ذہن اور جس کی تھاٹ آپ کے ساتھ ملتی ہو۔ تو اللہ کرے ہمیں ایسے ہی نیک لوگ ساتھی ملیں۔ تو اس حدیث کے فائدے کیا ہیں کہ قرآن کریم قیامت کے دن شفاعت کرے گا، اس لیے اس کی صحبت کو میں اور آپ اچھے سے اختیار کریں، کیونکہ میرا اور آپ کا یہ ایک بہت ہی وفادار ساتھی ہے۔ آپ دیکھیں نا کہ جب مجھے اور آپ کو لوگ قبر میں دفنانے جائیں گے، تو آپ کا مال، آپ کی اولاد تو واپس چلے جائیں گے، لیکن یہ قرآن ایسا ساتھی ہے، اتنا وفادار ہے کہ میرے اور آپ کے ساتھ قبر میں بھی رہے گا، اگر میں نے اور آپ نے اس کو اپنا ساتھی بنایا، اس کے ساتھ زندگی کو گزارا۔ اسی طرح دیکھیے، قرآن کو پڑھنا اور اس پر عمل کرنا، یہی قرآن سے حقیقی تعلق کا نام ہے۔ صرف یہ نہیں کہ میں نے اور آپ نے قرآن کو اپنے گھروں میں رکھا ہوا ہے اور شیلف کے اوپر بہت ہی پیارے سے غلافوں میں سجا کر رکھا ہے، لیکن نہ اس پر عمل ہے اور نہ ہی حقیقی تعلق ہے، تو یہ تعلق نہیں ہے۔ اس تعلق کی میں بات نہیں کی جا رہی۔ شفاعت کون کرے گا؟ جو واقعی اس پر عمل بھی کرتا ہو، اور اس کے ساتھ اس کو پڑھتا بھی ہو، اس کے ساتھ اس کا تعلق ہو۔ تو میرے اور آپ کے کرنے کے کام کیا ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت کی ایک حصہ روزانہ اپنے مقرر کرنا، چاہے آپ ایک پیج پڑھیں، چاہے آپ 10 آیت پڑھیں، چاہے آپ 5 پیجز پڑھیں، یا آپ کون کوارٹر پڑھیں۔ دوسرا یہ کہ قرآن مجید کی زیارت، تلاوت، غور و فکر اور اس پر عمل کرنے کے لیے روزانہ آپ کو وقت نکالنا۔ ایک تو اپنی تلاوت کی نا کچھ یعنی اس پوری تلاوت میں ایک آیت کو لے لیجیے، اور پھر سوچئے کہ میں کیسے اس آیت پر عمل کر سکتی ہوں۔ یعنی پڑھتے پڑھتے، یہ ایکٹیویٹی میں نے کسی اور کلاس میں بھی کروائی تھی، ایک پیج پڑھا نا، کسی ایک آیت پہ رک جائیں، مطلب جس پہ آپ کو لگ رہا ہے، پھر آپ اس کو غور و فکر کریں، سوچیں کیا اس میں لرننگ پوائنٹ ہے، اس کو لے لیں، اور روزانہ جسے کہا جائے کوشش کر کے اللہ سے
دعا کر کے اس پر عمل شروع کر دیں۔ پھر یہ کہ قرآن مجید کو لے کر دیر تک بیٹھے رہنا، دیکھیے نا جس سے محبت ہوتی ہے نا، جس کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو دل نہیں چاہتا کہ ہمارے پاس سے دور ہو، ہے نا؟ اپنے پیرنٹس سے محبت ہوتی ہے تو دل چاہتا ہے نا ان کا ہاتھ پکڑ کے ان کے ساتھ بیٹھے رہیں، یا کسی طرح جس سے بھی محبت ہوتی ہے تو دل چاہتا ہے نا اس کے ساتھ زیادہ ٹائم کی رفاقت ہو، اس کے ساتھ زیادہ جسے کہا جائے محبت ہوتی ہے۔ تو جتنا زیادہ آپ اس کے ساتھ ٹائم گزاریں گے نا، آپ کو اس کے ساتھ انسیت محسوس ہوگی، آپ کو الفت بڑھے گی، آپ کی محبت اس کے لیے بڑھے گی۔ تو کچھ نہیں تو قرآن مجید کو لے کر بیٹھے رہیں، دیکھتے رہیں اپنے رب کی کلام کو، اپنے رب کی اسپیچ کو، اپنے رب کی بات کو، اور سوچیں کہ اللہ مجھے تو نہیں آتا، مجھے تو کچھ بھی نہیں آتا، لیکن تو میری عبادت میں حسن پیدا کر دے۔ تو کثرت سے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگا کیجیے، اللہم اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، بہترین عبادت۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کا انجام بہترین کرے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا، بارک اللہ فیک۔ اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلہا واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الآخرہ، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا إنك أنت التواب الرحيم، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی۔ آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں اور بہنوں کو بھی بلائیے، صرف ہاف این آور کا سیشن ہے، لیکن انشاءاللہ اللہ سے مجھے پوری امید ہے سبحانہ و تعالیٰ وہ آپ کو بہت کچھ دے جائے گا۔ کچھ نہیں تو آپ کا سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق مضبوط ہوگا، اور یہی میرا اور آپ کا ٹارگٹ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔